नाज़रीन आदाब, मैं हूँ आपकी मेज़बान डॉक्टर हलीमा सादिया और आप देख रहे हैं जहान मन की मखसूस पेशकश डू यू लव योरसेल्फ। क्या आपने कभी अपने आप को कोई इनाम दिया है? क्या आपने कभी अपनी तारीफ की है? क्या आपने अभी कभी अपनी आदतों की तारीफ की है? क्या आपने कभी ये कहा कि मैं कितना खुशकिस्मत हूँ, मैं कितनी खुशकिस्मत हूँ? क्या आपने अपने आप को शाबाशी दी? क्या आप सचमुच अपने आप से प्यार करते हैं और उस प्यार के तकाजे के तौर पे उन चीज़ों से परहेज़ करते हैं जो आपके लिए नुकसानदेह है? मुझे लगता है कि थोड़ा-सा आपको वक़्त लग रहा है सोचने में और आप अभी ये फ़ैसला नहीं कर पा रहे हैं कि आप इसका जवाब येस में दें या नो में दें। अगर इसका जवाब आपके पास येस में है, तो यकीनन आप अपने आप से बहुत मोहब्बत करते हैं और करना भी चाहिए। लेकिन अगर आप अपने आप को हमेशा क्रिटिसाइज़ करते रहते हैं, तनकीद का निशाना बनाते रहते हैं, आपको लगता है कि आप बहुत कुछ नहीं कर पा रहे हैं, आपको बहुत कुछ करना चाहिए, आपकी ज़िंदगी में ऐसा क्यों हो रहा है? हर कोई गलत कर रहा है, मेरे रिश्तेदार सब गलत हैं, कोई मेरी बात नहीं मान रहा है, कोई मेरी बात नहीं सुनता, कोई मुझे अहमियत नहीं देता, कोई मुझसे प्यार नहीं करता, कोई मुझे वक़्त नहीं देता। अगर ये तमाम ख़यालात आपके ज़हन में आ रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि कहीं न कहीं हमें अपने आप को देखने की ज़रूरत है। तो क्या वाक़तन आप ये जानना चाहते हैं कि आप खुद से प्यार करते हैं या नहीं? तो आइए मैं आपको बताती हूँ। मैं आपके सामने ऐसा पैरामीटर रखती हूँ जिससे आप अपने आप को समझ पाएँगे कि यकीनन आप अपने आप से मोहब्बत करते हैं या नहीं करते हैं। तो इस पैरामीटर को जो मैं आपके सामने रखने जा रही हूँ, उस पैरामीटर को जब आप सामने रखेंगे और जब देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि इनमें से वो कौन-सी चीज़ें हैं जो आपके अंदर मौजूद हैं और कौन-सी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको अभी और जिस पे अमल करने की ज़रूरत है। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं ये बात करूँगी कि अगर आप रोज़ाना एक्सरसाइज़ करते हैं और अगर आप रोज़ाना अपने जिस्म का ख़्याल रखते हैं, आप योगा करते हैं, मेडिटेशन करते हैं, फ़िटनेस की आपको फ़िक्र रहती है, तो इसका मतलब कि यकीनन आप अपने आप से प्यार करते हैं। तो अब बताएँ आप कितना वक़्त आप देते हैं एक्सरसाइज़ करने में? कितना वक़्त आप सर्फ करते हैं अपनी मेडिटेशन में? कितने वक़्त आप तन्हाई में रहते हैं और सोचते रहते हैं? नहीं अभी शुरू किया आपने तो आज से ही शुरू कीजिए। इसके अलावा अगर आप अपने आप को पॉजिटिव लोगों के दरमियान रखते हैं, यानी ऐसे लोग जो अच्छी बातें करते हैं, मोटिवेट करते हैं, आपको आगे बढ़ने का हौसला देते हैं आपको, तो यकीनन आप खुद से प्यार करते हैं जब भी ऐसे लोगों के दरमियान रहते हैं। लेकिन अगर आप ऐसे लोगों के दरमियान हैं जो आपको हमेशा डिस्करेज करते हैं, जो नेगेटिव बातें करते हैं, तो बिल्कुल इसका मतलब ये है कि आप खुद से प्यार नहीं करते। अगर आप हमेशा ये कंपेयर करते रहते हैं कि मेरे पास ये है और उसके पास वो है, उसके पास तो गाड़ी है, मेरे पास गाड़ी नहीं है, उसके पास बंगला है, मेरे पास बंगला नहीं है। तो अगर इस तरह की सोच आपके ज़हन में आती है, तो ये इस बात की निशानदेही करती है कि आपको खुद से प्यार नहीं है। और अगर आप अपने अंदर की बातों को छुपाते हैं, आपके दिल में कुछ ख्वाहिश आती है, जैसे मुझे नंगे पैर चलना बहुत पसंद है, लेकिन अगर मैं इस बात को छुपाती हूँ, किसी के सामने इज़हार नहीं करती, शर्माती हूँ, तो इसका मतलब ये कि मैं खुद को पसंद नहीं करती, तभी तो मैं इज़हार नहीं कर रही हूँ। तो इसलिए अगर आपके इनर में जो बातें हैं, आपकी जो डिज़ायर हैं, आपकी जो ख्वाहिशात हैं, आपकी जो तमन्नाएँ हैं, उनको आप एक्सप्रेस करें। अगर एक्सप्रेस कर पाते हैं, इसका मतलब कि आप खुद से मोहब्बत करते हैं। और हमेशा नेगेटिव थॉट्स को बाय-बाय कर देते हैं। दिल में कभी ख़्याल भी आता है कि पता नहीं लोग क्या सोचेंगे, लोग क्या कहेंगे, पता नहीं मैं इसमें कामयाब हो पाऊँगी या नहीं, मुझसे ये हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। अगर इस तरह के नेगेटिव ख़्यालात आते हैं और हम उसे झटक देते हैं, तो ये इस बात की क्लियर निशानदेही है कि हम अपने आप से प्यार करते हैं। और अगर हम ग्रैटिट्यूड शो करते हैं, हम खुदा के लिए अपने एहसानमंदी को ज़ाहिर करते हैं, हम लोगों के लिए एहसानमंदी को ज़ाहिर करते हैं, फैमिली के लिए एहसानमंदी को ज़ाहिर करते हैं, नेचर के लिए अपनी एहसानमंदी को ज़ाहिर करते हैं, तो इसका मतलब ये है कि हम अपने आप को प्यार करते हैं क्योंकि हम जानते हैं कि हमारे बनाने के पीछे कितने लोगों का, कितनी चीज़ों का हाथ है। और इसी तरह से जब हम दूसरों की कामयाबी को सेलिब्रेट करते हैं तो उससे हमें सच्ची खुशी मिलती है। हमारे अंदर एक अजीब किस्म की रोशनी पैदा हो जाती है जब हम दूसरों की कामयाबी पे खुश होते हैं
اور اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب ہم دوسروں کی کامیابی پہ خوش ہیں تو وہ بھی ہماری کامیابی پہ خوش ہوں گے. اور اگر ہم ہوپ فل ہیں، جب بھی کام کرتے ہیں ایک امید ہمارے اندر رہتی ہے کہ ہم اس میں ضرور کامیاب ہوں گے، ہمارا یہ کام ضرور بن جائے گا، ہمیں اس سے ضرور فائدہ ہوگا. اگر اس طرح کی سوچ ہمارے ذہن میں رہتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنے آپ سے بہت پیار کرتے ہیں، اور یقیناً ہم ڈیزرو کرتے ہیں کہ ہم اپنے آپ کو پہچانیں، اپنی اہمیت کو پہچانیں، اور اس کے بعد ہم زندگی میں آگے بڑھتے رہیں. دیکھیے ہوتا کیا ہے کہ ہم کبھی کبھی دوسروں کی غلطیوں کی سزا خود کو دے دیتے ہیں. جیسے کسی نے کوئی بات کہی اور ہمیں غصہ آیا، اب ہم کیا کرتے ہیں، اس غصے کو کہاں پنپنے دیتے ہیں؟ اپنے جسم میں پنپنے دیتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ کہ غلط کسی نے کیا ہے اور اس کی سزا ہم کس کو دے رہے ہیں؟ اپنے جسم کو دے رہے ہیں. تو ہے نا کتنی غلط بات. تو ہمیں اس کو اوائڈ کرنا ہے. اگر ہم خود سے پیار کرتے ہیں تو ہم کسی اور کی غلطی کی سزا اپنے آپ کو نہیں دے سکتے، اپنے جسم کو نہیں دے سکتے. ہمیں اپنے آپ سے پیار کرنے کے لیے خود کو وہ تمام چیزیں کرنی ہیں جو ہمارے لیے فائدے مند ہیں، جو ہمارے لیے مفید ہیں. جیسے غصے کو کبھی اپنے پاس نہیں آنے دینا ہے، نفرت کو کبھی اپنے پاس نہیں آنے دینا ہے، کسی کو حقیر سمجھنے کو اپنے پاس نہیں آنے دینا ہے، اپنی دنیا میں خوش رہنا ہے، مگن رہنا ہے، قناعت پسندی اختیار کرنی ہے. اور اگر ہم یہ تمام چیزیں اگر ہم اپنے اندر اختیار کرتے ہیں تو یقیناً ہم اپنے آپ سے پیار کرتے ہیں. اور پھر ہمیشہ ہمیں کیا نا خود سے بات کرتے رہنا چاہیے، خود سے اپنے آپ کو یہ جتاتے رہنا چاہیے کہ کیا میں نے یہ اچھا کیا، کیا مجھے اور اچھا کرنا چاہیے تھا، اچھا ٹھیک ہے میں اگلی بار اور اچھا کروں گی، اگلی بار مجھ سے اور اچھی چیزوں کی امید کی جا سکتی ہے. اور اس کے ساتھ ہی دوستو ہمیں ہنستے رہنا چاہیے. ہر وقت ہنسنا اور مسکرانا ہمارے لیے بہت مفید ہوتا ہے، اور ہنستے مسکراتے رہنے سے ہی ہم اپنے آپ کو پسند کرنا شروع کر دیتے ہیں. جب آپ مرر میں اپنا چہرہ دیکھیں تو آپ کو ایک طرح سے خوشی کا احساس ہونا چاہیے کہ ہمارا چہرہ کتنا ہنستا مسکراتا ہے، کتنا شگفتہ چہرہ ہے. اس سے پھر آپ کو لگے گا کہ آپ کو اپنے آپ سے ایک لگاؤ ہو جائے گا، اپنے آپ سے ایک محبت ہو جائے گی، اور پھر آپ وہ تمام کام کریں گے جو آپ کے لیے مفید ہوں گے. اسی طرح آپ اپنے جذبات کا خیال رکھیے، احساسات کا خیال رکھیے، اس کے اظہار میں تکلف نہیں کیجیے. آپ کوئی بھی بات جو آپ کے ذہن میں آتی ہے آپ یہ نہیں سوچیں کہ یہ بات کیوں میرے ذہن میں آئی، ایسی بات نہیں آنی چاہیے تھی، چاہے وہ بڑی بات ہو چاہے چھوٹی بات ہو. جو بھی بات آپ کے اندر آئی ہے وہ اہم ہے، کیونکہ وہ آپ کے اندر ہے، آپ کے ذہن میں ہے، آپ کے دل میں ہے. اس لیے ان باتوں کا اظہار کرتے ہوئے شرمانا نہیں چاہیے، بلکہ اس کا اظہار کر دینا چاہیے. تبھی یہ ثابت ہوگا کہ ہم اپنے آپ سے محبت کرتے ہیں. تو اگر میں اس کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کروں اور اگر میں یہ بتاؤں کہ اگر واقعتاً ہم اپنے آپ سے محبت کرتے ہیں تو ہمیں ان تمام چیزوں کو چھوڑنا ہوگا جو ہمارے لیے نقصان دہ ہیں، اور ہمیں وہ تمام چیزیں کرنی ہوں گی جو ہمارے لیے فائدہ مند ہے. اور اس میں جو سب سے بڑی بات ہے جو میں سب سے آخر میں آپ کے سامنے پیش کروں گی کہ اگر واقعتاً ہم اپنے آپ سے محبت کرتے ہیں تو ہمیں سب سے پہلے یہ فکر ہونی چاہیے کہ ہماری آخرت کیسی ہونے جا رہی ہے. یہ زندگی تو بہت ہی عارضی زندگی ہے، یہ تو چند روز میں ختم ہو جائے گی. جو ہماری اصل زندگی ہے وہ اصل زندگی ہماری کیسی ہوگی، اس اصل زندگی کی ہماری تیاری کیا ہے، ہم نے اس کے لیے کیا ذخیرہ جمع کیا ہے. اگر ہم سچ مچ اپنے آپ سے محبت کرتے ہیں تو ہمیں سب سے پہلے اپنے آخرت کی فکر کرنی ہے، ہمیں اپنے دوسری دنیا کی فکر کرنی ہے، اور وہاں پہ اپنا مقام اچھے سے اچھا بنانے کی کوشش کرنا ہے. تو ناظرین ہمیں امید ہے کہ آپ کو یہ ضرور پسند آیا ہوگا کہ سب سے پہلے ہمیں اس بات سے شروعات کرنی ہے کہ ہم اپنے آپ کو پسند کرنا شروع کریں، اپنی بھلائی چاہنا شروع کریں، اپنے لیے اچھا سوچیں، اپنے لیے اچھا ہی خیال رکھ کریں. اور جو نگیٹیوٹی ہمارے آس پاس ہے، جو نگیٹیو لوگ ہمارے آس پاس ہیں، انہیں کبھی بھی اپنے اوپر حاوی نہ ہونے دیں، بلکہ ان کو ہمیشہ اپنے سے دور رکھیں. اگر ہم اس طرح کا ایٹیٹیوڈ رکھیں گے تو یقیناً زندگی میں ہم کامیاب ہوں گے. تو اب دیجیے ہمیں اجازت، انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اپنا رکھیں ڈھیر سارا خیال، کیونکہ یہ خاص طور سے ایک اسپیشل ایپیسوڈ ہم نے آپ کے لیے ڈیزائن کیا ہے جس میں ہم نے یہ بات کی ہے کہ کس طرح ہم اپنے آپ سے محبت کر سکتے ہیں، اور ہمیں اپنے آپ سے محبت کرنے کے کیا تقاضے ہیں اور ان تقاضوں کو ہم کس طرح پوری کر سکتے ہیں. ہمیں امید ہے آپ کو یہ باتیں ضرور پسند آئی ہوں گی. انشاءاللہ آپ ہمارے ساتھ بنے رہیے، کیونکہ اب ہم لے کر کے آ رہے ہیں آپ کے لیے ایک بہت ہی اہم ایپیسوڈ، اور وہ ایپیسوڈ ہے منی ٹیچر کا، جس میں ہمارے ساتھ یہاں موجود ہوں گی ایک ننھی منی سی بچی جو مجھے بہت کچھ بتانے کی، پڑھانے کی کوشش کرے گی، اور ہمیں امید ہے کہ اس کے پڑھائی ہوئی چیزوں سے آپ بھی مستفید ہوں گے. تو اپنا رکھیں خیال، اور پھر انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے.